بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم والے ہیں۔ اِنَّا أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ أَنْ أَنذِرْ قَوْمَكَ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ قَالَ يَا قَوْمِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاتَّقُوهُ وَأَطِيعُونِ يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون۔ یقینا ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا کہ اپنی قوم کو ڈرا دو اور خبردار کر دو اس سے پہلے کہ ان کے پاس دردناک عذاب آ جائے۔ نوح علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم، میں تمہیں صاف صاف ڈرانے والا ہوں کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اللہ ہی سے ڈرو اور میرا کہنا مانو، تو وہ تمہارے گناہ بخش دیں گے اور تمہیں ایک وقت مقررہ تک چھوڑ دیں گے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ کا وعدہ جب آ جاتا ہے یعنی عذاب، تو موقوف نہیں ہوتا، کاش کہ تمہیں سمجھ ہوتی۔ سامعین، ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ نوح علیہ السلام کی تبلیغ، اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ انہوں نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف اپنا رسول بنا کر بھیجا اور حکم دیا کہ عذاب کے آنے سے پہلے اپنی قوم کو ہوشیار کر دو، اگر وہ توبہ کر لیں گے اور اللہ تعالیٰ کی طرف جھکنے لگیں گے تو عذاب الہی ان سے اٹھ جائے گا۔ نوح علیہ السلام نے پیغام الہی اپنی امت کو پہنچا دیا اور صاف کہہ دیا کہ دیکھو، میں کھلے لفظوں میں تمہیں آگاہ کیے دیتا ہوں، میں صاف صاف کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت، اللہ کا ڈر اور میری اطاعت لازمی چیزیں ہیں۔ جو کام تمہارے رب نے تم پر حرام کیے ہیں ان سے بچو، گناہ کے کاموں سے الگ تھلگ رہو، جو کچھ میں کہوں بجا لاؤ، جس سے روکو رک جاؤ، میری رسالت کی تصدیق کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری خطاؤں سے درگزر فرمائیں گے۔ یغفر لکم من ذنوبکم میں لفظ من یہاں زائد ہے، اس بات کے موقع پر بھی کبھی لفظ من زائد آ جاتا ہے، جیسے عرب کے مقولے قد کان من مطر میں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ عن کے معنی میں ہو، بلکہ ابن جریر رحمت اللہ علیہ تو اسی کو پسند فرماتے ہیں، اور یہ قول بھی ہے کہ تبعید کے لیے ہے، یعنی تمہارے کچھ گناہ معاف فرما دیں گے، یعنی وہ گناہ جن پر سزا کی وعید ہے، اور وہ بڑے بڑے گناہ ہیں، اگر تم نے یہ تینوں کام کیے تو وہ معاف ہو جائیں گے، اور جن عذابوں سے وہ تمہیں اب تمہاری ان خطاؤں اور غلط کاریوں کی وجہ سے برباد کرنے والا ہے، اس عذاب کو ہٹا دیں گے اور تمہاری عمریں بڑھا دیں گے۔ اس آیت سے استدلال بھی کیا گیا ہے کہ اطاعت الہی اور نیکی کا سلوک اور صلہ رحمی سے حقیقتاً عمر بڑھ جاتی ہے۔ حدیث میں بھی یہ ہے کہ صلہ رحمی عمر بڑھاتی ہے۔ پھر آگے ارشاد ہوتا ہے کہ نیک اعمال اس سے پہلے کر لو کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے، اس لیے کہ جب وہ عذاب آ جاتا ہے پھر نہ اس میں کوئی ہٹا سکتا ہے اور نہ روک سکتا ہے۔ اس بڑے اللہ کی بڑائی نے ہر چیز کو پست کر رکھا ہے، اللہ کی عزت و عظمت کے سامنے تمام مخلوق پست ہے۔ قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا وانی کلما دعوتہم لتغفر لہم جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. نوح علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، میں نے اپنی قوم کو رات دن آپ کی طرف بلایا، مگر میرے بلانے سے یہ بھاگنے میں اور بڑھتے ہی گئے. میں نے جب کبھی انہیں آپ کی بخشش کے لیے بلایا، انہوں نے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لیں اور اپنے کپڑے اوڑھ لیے اور اڑک گئے اور سخت سرکشی کی. پھر میں نے انہیں بآواز بلند بلایا، اور بے شک میں نے ان سے علانیہ بھی کہا اور چپکے چپکے بھی، اور میں نے کہا کہ اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ اور معافی مانگو، وہ یقیناً بڑے بخشنے والے ہیں. وہ تم پر آسمان کو خوب برستا ہوا چھوڑ دیں گے اور تمہیں خوب پے در پے مال اور اولاد میں ترقی دیں گے اور تمہیں باغات دیں گے اور تمہارے لیے نہریں نکال دیں گے. تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی بزرگی کا عقیدہ نہیں رکھتے، حالانکہ انہوں نے تمہیں مختلف طور سے پیدا کیا ہے. کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے اوپر تلے کس طرح سات آسمان پیدا کر دیے ہیں اور ان میں چاند کو خوب جگمگاتا بنایا ہے اور سورج کو روشن چراغ بنایا ہے، اور تم کو زمین سے خاص طریقے سے اگایا ہے اور پیدا کیا ہے، پھر تمہیں اسی میں لوٹا لے جائیں گے اور ایک خاص طریقے سے پھر نکالیں گے، اور تمہارے لیے زمین کو اللہ تعالیٰ نے فرش بنا دیا ہے تاکہ تم اس کی کشادہ راہوں میں چلو پھرو. سامعین، ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. نوح علیہ السلام کی قوم کی ہردرمی. یہاں بیان ہو رہا ہے کہ 950 سال تک لمبی مدت میں کس کس طرح نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو رشد و ہدایت کی طرف بلایا، قوم نے کس کس طرح اعراض کیا، کیسی کیسی تکلیفیں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر نوح علیہ السلام کو پہنچائی اور کس طرح اپنے ضد پر اڑ گئے. نوح علیہ السلام بطور شکایت کے اللہ تعالیٰ کے حضور میں عرض کرتے ہیں کہ اے رب العزت، میں نے آپ کے حکم کی پوری طرح سرگرمی سے تعمیل کی. آپ کے فرمان عالی شان کے مطابق نہ دن کو دن سمجھا نہ رات کو رات، بلکہ دھن باندھے ہر وقت انہیں راہ راست کی طرف دعوت دیتا رہا. وہ اسی سختی سے مجھ سے بھاگتے رہے، حق سے روگردانی کرتے رہے، یہاں تک ہوا کہ میں نے ان سے کہا کہ آؤ رب کی بات سنو تاکہ رب بھی تمہیں بخشے، لیکن انہوں نے میرے ان الفاظ کا سننا بھی گوارا نہ کیا، کان بند کر لیے. یہی حال کفار قریش کا تھا کہ کلام اللہ کو سننا بھی پسند نہیں کرتے تھے، جیسے اللہ کا ارشاد ہے، وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون، یعنی کافروں نے کہا اس قرآن کو نہ سنو اور جب یہ پڑھا جاتا ہو تو شور و غل کرو تاکہ تم غالب رہو. قوم نوح نے جہاں اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لی، وہاں اپنے منہ بھی کپڑوں سے چھپا لیے تاکہ وہ پہچانی بھی نہ جائیں اور نہ کچھ سنیں. اپنے کفر و شرک پر ضد کے ساتھ اڑ گئے اور اتباع حق سے نہ صرف انکار کر دیا بلکہ اس سے بے پرواہی کی اور اسے حقیر جان کر تکبر سے پیٹ پھیر لی. نوح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ عام لوگوں کے مجمع میں بھی میں نے انہیں کہا سنا، بآواز بلند بھی، ان کے کان کھول دیے اور بسا اوقات ایک ایک کو چپکے چپکے بھی سمجھایا. غرض کے تمام جتن کر لیے کہ یوں نہیں یوں سمجھ جائیں اور یوں نہیں تو یوں راہ راست پر آ جائیں. میں نے ان سے کہا کم از کم تم اپنی بدکاریوں سے توبہ ہی کر لو، وہ اللہ غفار ہے، حد جھکنے والے کی طرف توجہ فرماتے ہیں، اور خواہ اس سے کیسے ہی بد سے بدتر اعمال سرزد ہوئے ہوں، ایک آن میں اللہ اسے معاف فرما دیتے ہیں. اور یہی نہیں بلکہ دنیا میں بھی وہ تمہیں تمہارے استغفار کی وجہ سے طرح طرح کی نعمتیں عطا فرمائیں گے اور درد دکھ سے بچا لیں گے. فائدہ، وہ اللہ تم پر خوب موسلادھار بارش برسائیں گے. یہ یاد رہے کہ قحط سالی کے موقع پر جب نماز استسقاء کے لیے مسلمان نکلیں تو مستحب ہے کہ اس نماز میں اس سورت کو پڑھیں. اس کی ایک دلیل تو یہی آیت ہے، اور دوسرے امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا فعل بھی یہی ہے. آپ سے مرضی ہے کہ بارش مانگنے کے لیے جب آپ نکلے تو منبر پر چڑھ کر آپ نے خود استغفار کیا اور استغفار والی آیتوں کی تلاوت کی، جن میں ایک آیت یہ بھی تھی. پھر فرمانے لگے، بارش کو میں نے بارش کی تمام راہوں سے جو آسمان میں ہیں طلب کر لیا ہے، یعنی وہ کام ادا کیے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ بارش نازل فرمایا کرتے ہیں. نوح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے میری قوم کے لوگوں، اگر تم استغفار کرو گے تو بارش کے ساتھ ہی ساتھ رزق کی برکت بھی تمہیں ملے گی. زمین و آسمان کی برکتوں سے تم مالا مال ہو جاؤ گے، کھیتیاں خوب ہوں گی،
جانوروں کے تھن دودھ سے پر رہیں گے، مال و اولاد میں ترقی ہوگی، قسم قسم کے پھلوں سے لدے پھندے باغات تمہیں نصیب ہوں گے، جن کے درمیان چور طرفا اور بابرکت پانی کی ریل پیل ہوگی، ہر طرف نہریں اور دریا جاری ہو جائیں گے۔ اس طرح رغبتیں دلا کر پھر ذرا خوف زدہ بھی کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ تم اللہ تعالیٰ کی عظمت کے قائل نہیں ہوتے، اللہ کے عذابوں سے بے باک کیوں ہو گئے ہو؟ دیکھتے نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں کن کن حالات میں کس کس لوٹ پھیر کے ساتھ پیدا کیا ہے؟ پہلے پانی کی بوند، پھر جامد خون، پھر گوشت کا لوتھڑا، پھر اور صورت، پھر اور حالت وغیرہ۔ اسی طرح دیکھو تو صحیح کہ اللہ نے ایک پر ایک اس طرح آسمان پیدا کیے، خواب صرف سننے سے ہی معلوم ہوئے ہوں یا ان وجوہ سے معلوم ہوئے ہوں جو محسوس ہیں، جو ستاروں کی چال اور ان کے کسوف یعنی گہن سے سمجھی جا سکتی ہیں، جیسے کہ اس علم والوں کا بیان ہے۔ وہ اس میں بھی اس کا سخت تر اختلاف ہے کہ کواکب چلنے پھرنے والے بڑے بڑے ساتھ ہیں، ایک ایک کو بے نور کر دیتے ہیں۔ سب سے قریب آسمان دنیا میں جو چاند ہے، جو دوسروں کو مانند کیے ہوئے ہیں، اور دوسرے آسمان پر عطارد ہے، تیسرے آسمان پر زہرہ ہے، چوتھے آسمان میں سورج ہے، پانچویں آسمان میں مریخ ہے، چھٹے آسمان میں مشتری ہے، ساتویں آسمان میں زحل ہے، اور باقی کواکب جو سوابق ہیں وہ آٹھویں آسمان میں ہیں، جس کا نام یہ لوگ فلک سوابق رکھتے ہیں، اور ان میں سے جو شروع والے ہیں وہ اسے کرسی کہتے ہیں، اور نوہ فلک ان کے نزدیک اطلس اور اثیر ہے، جس کی حرکت ان کے خیال میں اور افلاک کی برکت کے خلاف ہے، اس لیے کہ دراصل اس کی حرکت اور حرکتوں کا مبدا ہے وہ مغرب سے مشرق کی طرف حرکت کرتا ہے، اور باقی سب آسمان مشرق سے مغرب کی طرف، اور انہی کے ساتھ ہی کواکب بھی گھومتے پھرتے رہتے ہیں، لیکن سیاروں کی حرکت افلاک کی حرکت سے بالکل برعکس ہے، وہ سب مغرب سے مشرق کی طرف حرکت کرتے ہیں، اور ان میں کا ہر ایک اپنے آسمان کا پھیرا اپنی مقدور کے مطابق کرتا ہے۔ چاند تو ہر ماہ میں ایک بار، سورج ہر سال میں ایک بار، زحل ہر 30 سال میں ایک مرتبہ، مدت کی یہ کمی بیشی باعتبار آسمان کی لمبائی چوڑائی کے ہیں، ورنہ سب کی حرکت سرعت میں بالکل مناسبت رکھتی ہیں۔ یہ ہے خلاصہ ان کی تمام تر باتوں کا، جس میں ان میں آپس میں بھی بہت کچھ اختلاف ہے، نہ ہم اسے یہاں وارد کرنا چاہتے ہیں، نہ اس کی تحقیق و تفتیش سے اس وقت کوئی حل ہے۔ مقصود صرف اس قدر ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 7 آسمان بنائے ہیں اور وہ اوپر چلے ہیں، پھر ان میں چاند سورج پیدا کیا ہے، دونوں کی چمک دمک اور روشنی اور اجالا الگ الگ ہے، جس سے دن رات کی تمیز ہو جاتی ہے، پھر چاند کی مقررہ منزلیں اور بروج ہیں، پھر اس کی روشنی گھٹتی بڑھتی رہتی ہے، اور ایسا وقت بھی آتا ہے کہ وہ اپنی پوری روشنی کے ساتھ ہوتا ہے، جس سے مہینے اور سال معلوم ہوتے ہیں، جیسے اللہ کا فرمان ہے، هو الذی جعل الشمس ضیاء الی آخر الآیۃ۔ اللہ تعالیٰ وہ ہیں جنہوں نے سورج چاند خوب روشن اور چمکدار بنائے، اور چاند کی منزلیں مقرر کر دی تاکہ تمہیں سال اور حساب معلوم ہو جائیں۔ ان کی پیدائش حق ہی کے ساتھ ہے، عالموں کے سامنے قدرت الہی کے نمونے الگ الگ موجود ہیں۔ پھر فرمایا، اللہ تعالیٰ نے تمہیں زمین سے اگایا، اس مصدر نے مضمون کو بے حد لطیف کر دیا، پھر تمہیں مار ڈالنے کے بعد اسی میں لوٹا لے جائیں گے، پھر قیامت کے دن اسی سے تمہیں نکالیں گے جیسے اول دفعہ پیدا کیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنا دیا اور وہ ہلے جلے نہیں، اس لیے اس پر مضبوط پہاڑ گاڑ دیے، اسی زمین کے کشادہ راستوں پر تم چلتے پھرتے ہو، اسی پر رہتے سہتے ہو، ادھر سے ادھر جاتے آتے ہو۔ غرض نوح علیہ السلام کی یہ ہے کہ عظمت الہی اور قدرت ربانی کے نمونے اپنی قوم کے سامنے رکھ کر انہیں آمادہ کر رہے ہیں کہ زمین کی برکتوں کے دینے والے، ہر چیز کے پیدا کرنے والے، عالی شان قدرت کے رکھنے والے، راز خالق الہی کا کیا تم پر اتنا بھی حق نہیں کہ تم انہیں کی عبادت کرو، ان کا لحاظ رکھو، اور ان کے کہنے سے ان کے سچے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے اختیار کرو۔ تمہیں ضرور چاہیے کہ صرف اللہ کی عبادت کرو، کسی اور کی عبادت نہ کرو، اللہ جیسا، اللہ کا شریک، اللہ کا ساجی، اللہ کا مثیل و نظیر کسی کو نہ جانو، اللہ کو بیوی سے، بیٹوں پوتوں سے، وزیر و مشیر سے، عادل و نظیر سے پاک مانو، اللہ ہی کو بلندی والے اور عظیم و اعلیٰ جانو۔
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تجد الظالمين إلا ضلالا. نوح علیہ السلام نے کہا، اے میرے پروردگار، ان لوگوں نے میری تو نافرمانی کی اور ایسوں کی فرمبرداری کی جن کے مال و اولاد نے ان کو یقیناً نقصان ہی میں بڑھایا ہے، اور ان لوگوں نے بڑا سخت فریب کیا اور کہا انہوں نے کہ ہرگز اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا اور نہ ود اور سوا اور یغوث اور یعوق اور نصر کو چھوڑنا، اور انہوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا، اے اللہ آپ ان ظالموں کی گمراہی اور بڑھا دیجیے. سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قوم نوح کی روش. نوح علیہ السلام نے اپنی گزشتہ شکایتوں کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کے حضور میں اپنی قوم کے لوگوں کی اس روش کو بھی بیان کیا کہ میری پکار کو، جو ان کے لیے سراسر نفع بخش تھی، انہوں نے کان تک نہ لگایا، تھا اپنے مالداروں اور بے فکروں کی مان لی جو آپ کے اے اللہ امر سے بالکل غافل تھے اور مال و اولاد کے پیچھے مست تھے، گو فی الواقع وہ مال و اولاد بھی ان کے لیے سراسر وبال جان تھا، کیونکہ ان کی وجہ سے وہ پھولتے تھے اور اللہ تعالیٰ کو بھولتے تھے اور زیادہ نقصان میں اترتے جاتے تھے. ولدہ کی دوسری قرات ولدہ بھی ہے، اور ان رئیسوں نے جو مال و جاہ والے تھے ان سے بڑی مکاری کی. کبار کبار دونوں معنی میں کبیر کے ہیں، یعنی بہت بڑا. قیامت کے دن بھی یہ لوگ یہی کہیں گے کہ تمہارا کام دن رات مکاری سے ہمیں کفر و شرک کا حکم کرنا تھا، اور ان بڑوں نے ان چھوٹوں سے کہا کہ اپنے ان بتوں کو جنہیں تم پوچھتے رہے ہو ہرگز نہ چھوڑنا. قوم نوح کے بتوں کا ذکر. صحیح بخاری میں ہے کہ قوم نوح علیہ السلام کے بتوں کو کفار عرب نے لے لیا، اور دومۃ الجندل میں قبیلہ کلب ود کو پوچھتے تھے، حضیر قبیلہ سواع کا پرستار تھا، اور قبیلہ مراد پھر قبیلہ بنو غطیف جو جرف کے رہنے والے تھے، یہ شہر سبا کے پاس ہے، یہود کی پوجا کرتا تھا. ہمدان قبیلہ یعوق کا پجاری تھا. آل دلکلا قبیلہ حمیر نصر بت کا ماننے والا تھا. یہ سب بت دراصل قوم نوح کے صالح بزرگ اولیاء لوگ تھے. ان کے انتقال کے بعد شیطان نے اس زمانے کے لوگوں کے دلوں میں یہ بات ڈالی کہ ان بزرگوں کی عبادت گاہوں میں ان کی کوئی یادگار قائم کریں. چنانچہ انہوں نے وہاں نشان بنا دیے اور ہر ہر بزرگ کے نام پر انہیں مشہور کیا. جب تک یہ لوگ زندہ رہے تب تک تو اس جگہ کی پرستش نہ ہوئی، لیکن ان نشانات اور یادگار قائم کرنے والے لوگوں کے مر جانے کے بعد اور علم کے اٹھ جانے کے بعد جو لوگ آئے بوجہ جہالت کے، انہوں نے باقاعدہ ان جگہوں کی اور ان ناموں کی پوجا پاٹھ شروع کر دی. یہ روایت بخاری میں ہے. شرک کا سبب اندھی عقیدت ہے. عکرمہ، بحاق، قتادہ، ابن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی فرماتے ہیں. محمد بن قیس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ بزرگ اللہ کے عبادت گزار اولیاء اللہ آدم اور نوح علیہ السلام کے سچے تابعدار فرمان صالح لوگ تھے، جن کی پیروی اور لوگ بھی کرتے تھے. جب یہ مر گئے تو ان کے متقدمین نے کہا کہ اگر ہم ان کی تصویریں بنا لیں تو ہمیں عبادت میں خوب دلچسپی رہے گی اور شوق عبادت ان بزرگوں کی صورت دیکھ کر بڑھتا رہے گا. چنانچہ ایسا ہی کیا. جب یہ لوگ بھی مر تھک گئے اور ان کی نسلیں آئیں تو شیطان نے انہیں یہ گھٹی پلائی کہ تمہارے بڑے تو ان کی پوجا پاٹھ کرتے تھے اور انہی سے دعا مانگتے تھے. چنانچہ انہوں نے باقاعدہ ان بزرگوں کی تصویروں کی پرستی شروع کر دی. حافظ ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ شیخ علیہ السلام کے قصے میں بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کے 40 بچے تھے، 20 لڑکے 20 لڑکیاں. ان میں سے جن کی بڑی عمریں ہوئیں ان میں حابیل، قابیل، صالح اور عبد الرحمن تھے، جن کا پہلا نام عبد الحارث تھا، اور ود تھا جنہیں شیخ اور حیبت اللہ بھی کہا جاتا ہے. تمام بھائیوں نے سرداری انہی کو دے رکھی تھی. ان کی اولاد یہ چاروں تھے، یعنی سواع، یغوث، یعوق، نصر.
اور عروہ بن زبیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کی بیماری کے وقت ان کی اولاد ود، یغوث، یعوق، سواع اور نصر تھی. ود ان سب میں بڑا اور سب سے نیز سلوک تھا. ابن ابی حاتم نے ہے کہ ابو جعفر نماز پڑھ رہے تھے کہ لوگوں نے یزید بن المحلب کا ذکر کیا. آپ سے فارغ ہو کر فرمایا، سنو، وہ وہاں قتل کیا گیا جہاں سب سے پہلے غیر اللہ کی پرستش ہوئی. واقعہ یہ ہوا کہ ایک دیندار اللہ کا ولی مسلمان جسے لوگ بہت چاہتے تھے اور بہت معتقد تھے وہ مر گیا. یہ لوگ مجاور بن کر اس کی قبر پر بیٹھ گئے اور رونا پیٹنا اور اسے یاد کرنا شروع کیا اور بڑے بے چین اور مصیبت زدہ ہو گئے. ابلیس ملعون نے یہ دیکھ کر انسانی صورت میں ان کے پاس آ کر ان سے کہا کہ اس بزرگ کی یادگار کیوں قائم نہیں کر لیتے جو ہر وقت تمہارے سامنے رہے اور تم اسے نہ بھولو. سب نے اس رائے کو پسند کیا. ابلیس نے اس بزرگ کی تصویر بنا کر ان کے پاس کھڑی کر دی جسے دیکھ دیکھ کر یہ لوگ اسے یاد کرتے تھے اور اس کی عبادت کے تذکرے رہتے تھے. جب وہ سب اس میں مشغول ہو گئے تو ابلیس نے کہا کہ تم سب کو یہاں آنا پڑتا ہے، اس لیے بہتر ہوگا میں اس کی بہت سی تصویریں بنا دوں، تم انہیں اپنے گھروں میں ہی رکھ لو. وہ اس پر بھی راضی ہو گئے اور یہ بھی ہو گیا. اب تک تصویریں اور بت بطور یادگار کے ہی تھے، مگر ان کی دوسری پشت میں جا کر براہ راست انہی کی عبادت ہونے لگی. اصل واقعہ سب فراموش کر گئے اور اپنے باپ دادوں کو بھی ان کی عبادت کرنے والا سمجھ کر خود بھی بت پرستی میں مشغول ہو گئے. ان کا نام بدھ تھا اور یہی وہ پہلا بت تھا جس کی پوجا اللہ تعالیٰ کے سوا کی گئی. انہوں نے بہت مخلوق کو گمراہ کیا. اس وقت سے لے کر اب تک عرب و عجم میں اللہ تعالیٰ کے سوا دوسروں کی پرستی شروع ہو گئی اور مخلوق الہی بہک گئی. چنانچہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام اپنی دعا میں عرض کرتے ہیں کہ اے میرے رب، مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچائیے. اے اللہ، انہوں نے اکثر مخلوق کو گمراہ کر دیا ہے. پھر نوح علیہ السلام اپنی قوم کے لیے بدعا کرتے ہیں کیونکہ ان کی سرکشی، ضد اور عداوت حق خوب ملاحظہ فرما چکے تھے، تو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں گمراہی میں اور بڑھا دیجیے، جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون اور فرعونیوں کے لیے بدعا کی تھی کہ اے پروردگار، ان کے مال تباہ کر دیجیے اور ان کے دل سخت کر دیجیے، انہیں ایمان لانا نصیب نہ ہو جب تک کہ دردناک عذاب نہ دیکھ لیں. چنانچہ نوح علیہ السلام کی دعا قبول ہوتی ہے اور قوم نوح بسبب اپنی تکذیب کے غرق کر دی جاتی ہے. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. یہ لوگ بسبب اپنے گناہوں کے ڈبو دیے گئے اور جہنم میں پہنچا دیے گئے اور اللہ تعالیٰ کے سوا اپنا کوئی مددگار انہوں نے نہ پایا. اور نوح علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے پالنے والے، آپ روئے زمین پر کسی کافر کو رہنے سہنے والا نہ چھوڑیے. اگر آپ انہیں چھوڑ دیں گے تو یقیناً یہ آپ کے اور بندوں کو بھی گمراہ کر دیں گے، اور ان کے ہاں جو بال بچے ہوں گے وہ بھی بدکار ناشکرے ہوں گے. اے میرے رب، آپ مجھے اور میرے ماں باپ اور جو بھی ایماندار ہو کر میرے گھر میں آئے اور تمام مؤمن مردوں اور کل ایماندار عورتوں کو بخش دیجیے اور کافروں کو سوائے ہلاکت کے اور کسی بات میں نہ بڑھائیے. سامعین، ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. نوح علیہ السلام کی بد دعا اور عذاب. خطیئاتہم کی دوسری قرات خطایاہم بھی ہے. فرماتے ہیں کہ اپنے گناہوں کی کثرت کی وجہ سے یہ لوگ ہلاک کر دیے گئے. ان کی سرکشی، ان کی ضد اور ہر دھرمی، ان کی مخالفت و دشمن رسول حد سے گزر گئی، تو انہیں پانی میں ڈبو دیا گیا اور یہاں سے آگ کے گڑھے میں دھکیل دیے گئے، اور کوئی نہ کھڑا ہوا جو انہیں عذابوں سے بچا سکتا، جیسا کہ اللہ کا فرمان ہے، لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم، یعنی آج کے دن عذاب الہی سے کوئی نہیں بچا سکتا، صرف وہی نجات پائے گا جس پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائیں گے.
نوح نبی اللہ علیہ السلام ان بدنصیبوں کی اپنے قادر ذوالجلال اللہ تعالی کے دربار پر اپنا ماتھا رکھ کر فریاد کرتے ہیں اور اللہ مالک سے ان کافروں پر آفت و عذاب نازل کرنے کی درخواست پیش کرتے ہیں کہ اب آپ اے اللہ ان ناشکروں میں سے ایک کو بھی زمین پر چلتا پھرتا نہ چھوڑیے, اور یہی ہوا بھی کہ سارے کے سارے غرق آپ کر دیے گئے, یہاں تک کہ نوح علیہ السلام کا سگا بیٹا جو باپ سے الگ رہا تھا وہ بھی نہ بچ سکا. سمجھا تو یہ تھا کہ پانی میرا کیا بگاڑے گا, میں کسی بڑے پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا, لیکن وہ پانی تو نہ تھا عذاب الہی تھا, وہ غضب الہی تھا, وہ تو بدعائے نوح تھا, اس سے بھلا کون بچ سکتا تھا. پانی اسے وہیں جا لیتا ہے اور وہ اپنے باپ کے سامنے باتیں کرتے کرتے ڈوب مرتا ہے. ابن ابی حاتم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر طوفان نوح میں اللہ تعالیٰ کسی پر رحم کرتے تو اس کے لائق وہ عورت تھی جو پانی کو ابلتے اور برستے دیکھ کر اپنے بچے کو لے کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی اور پہاڑ پر چڑھ گئی تھی. جب پانی وہاں پر بھی جا چڑھا تو بچے کو اٹھا کر اپنے مونڈے پر بٹھا لیا, جب پانی وہاں بھی پہنچ گیا تو اس کو سر پر بٹھا لیا, جب پانی سر تک جا چڑھا تو اپنے بچے کو ہاتھوں میں لے کر سر سے بلند اٹھا لیا, لیکن آخر پانی وہاں تک پہنچ گیا اور ماں بیٹا ڈوب گئے. بس اگر اس دن زمین کے کافروں میں سے کوئی بھی قابل رحم ہوتا تو یہ تھی, مگر یہ بھی نہ بچ سکی نہ بچا سکی. یہ حدیث غریب ہے لیکن راوی اس کے سب ثقہ ہیں. نیز مستدرک حاکم میں عائشہ رضی اللہ عنہا سے مختصراً یہی روایت مروی ہے. الغرض روئے زمین کے کافر غرق کر دیے گئے, صرف وہ با ایمان ہستیاں باقی رہیں جو نوح علیہ السلام کے ساتھ ان کی کشتی میں تھیں, اور بحکم الہی نوح علیہ السلام نے انہیں اپنے ساتھ اپنی کشتی میں سوار کر لیا تھا. چونکہ نوح علیہ السلام کو سخت تلخ اور دیرینہ تجربہ ہو چکا تھا, اس لیے اپنی نا امیدی کو ظاہر فرماتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ, میری چاہت ہے کہ ان تمام کفار کو برباد کر دیا جائے, ان میں سے جو بھی باقی بچ رہے گا وہی دوسروں کی گمراہی کا باعث بنے گا, اور جو نسل اس کی پھیلے گی وہ بھی اسی جیسی بدکار اور کافر دل ہوگی. ساتھ ہی اپنے لیے بخشش طلب کرتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ اے میرے رب, مجھے بخش دیجئے, میرے والدین کو بخش دیجئے, اور ہر اس شخص کو جو میرے گھر میں آ جائے اور ہو بھی وہ با ایمان. گھر سے مراد مسجد بھی نہیں گئی ہے, لیکن عام مراد یہی ہے. مسلم احمد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مومن ہی کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہ سہ اور صرف پرہیزگار ہی تیرا کھانا کھائیں. یہ حدیث ابو داؤد ترمذی میں بھی ہے. امام ترمذی فرماتے ہیں کہ صرف اسی اسناد سے یہ حدیث معروف ہے. پھر اپنی دعا کو عام کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تمام ایماندار مردوں اور عورتوں کو بھی بخش دیجئے, خواہ زندہ ہوں خواہ مردہ. اسی لیے مستحب ہے کہ ہر شخص اپنی دعا میں دوسرے مومنوں کو بھی شامل رکھے, تاکہ نوح علیہ السلام کی اقتضا بھی ہو اور ان احادیث پر بھی عمل ہو جائے جو اس بارے میں ہیں, اور وہ دعائیں بھی آ جائیں جو منقول ہیں. پھر دعا کے خاتمے پر کہتے ہیں کہ باری تعالیٰ, ان کافروں کو آپ تباہی و بربادی, ہلاکت و نقصان میں ہی بڑھاتا رہیے, دنیا اور آخرت میں وہ برباد ہی رہیں. سامعین, الحمدللہ سورہ نوح کی تفسیر مکمل ہوئی.